انہی کو شک ہوا قرآن کے بیانوں میں انہی کو شک ہوا قرآن کے بیانوں میں علی کے بغض کے کانٹے تھے جن زبانوں میں علی کے بغض کے کانٹے تھے جن زبانوں میں علی کے بغض کے شعر دیجیے گا تھوڑا خاص کبھی بھی ہو نہیں سکتی وہ مشکلوں کا شکار کبھی بھی ہو نہیں کبھی بھی ہو نہیں سکتی وہ مشکلوں کا شکار علی علی جو کرے مسجد اذانوں میں علی علی جو کرے مسجد اذانوں میں علی علی جو اور یہ حالات تھوڑا خاص ملاحظہ فرمائے جو آج کے حالات ایک شعر اس پس منظر میں پیش کر لوں کہ وہ لوگ تیری رسالت کا اجر کیا دیں گے وہ لوگ تیری رسالت کا اجر کیا دیں گے وہ لوگ تیری رسالت کا اجر کیا دیں گے خدا کے دین کو جو لے آئے ہیں دکانوں میں خدا کے دین کو جو لے آئے ہیں دکانوں میں یہ بھی شعر دیکھیے گا بطور خاص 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 کہ بغیر وحی یہ الہی کلام کرتے نہیں بغیر وحی الہی کلام کرتے نہیں ہے دونوں بھائی خدا کے مزاج دانوں میں ہے دونوں بھائی خدا کے مزاج دانوں میں آخری شعر کنیز حضرت زہرا کو کوئی کیا سمجھے کنیز حضرت زہرا کو کوئی کیا سمجھے کلام پاک ہے فضا کے ہم زبانوں میں کلام پاک ہے فضا کے
ہم زبانوں